معاشرے کی خامیوں کو اور سرکاری محکموں کی لاپرواہیوں کو اجاگر کیا جا رہا ہے. میں زارا شیخ, کرائم ٹوڈے نیوز. آندھرا پردیش سے تلنگانہ کے علیحدہ کے بعد غریب لوگوں کے زمینوں پر طاقتوروں کا قبضہ جاری ہے. جی ہاں, ایک ایسا ہی واقعہ حسینی عالم پولیس اسٹیشن حدود میں دیکھنے کے لیے ملا. جو محمد جمیل تکنی پچھلے کئی سالوں سے لینڈ گرافوں کے خلاف کورٹ میں کیس چل رہا تھا, جس پر آخرکار انہوں نے کامیابی حاصل کی اور ہائی کورٹ کے آرڈر کے بعد انہوں اپنی ہی زمین پر جب بنانے کے لیے گئے تھے تو کچھ مقامی لینڈ گرافروں نے مقامی ایم ایل اے کے ساتھ وہاں پر پہنچ کر اس کو ڈرانے دھمکانے لگے, جس کے بعد وہ حسینی عالم پولیس اسٹیشن پہنچا اور شکایت درج کروائی. پولیس نے کورٹ کے آرڈر کو دیکھتے ہوئے مقامی ایم ایل اے احمد پاشا قادری کے پر کیس درج کیا. اور دکنی نے کرائم ٹوڈے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے کئی سالوں سے ہماری چیز کے لیے ہم لڑتے رہے اور کچھ لینڈ گرافروں کی وجہ سے ہم کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. آخر تلنگانہ گورنمنٹ کب عوام کا بھروسہ جیتے گی اور کب ان کو ان کی جائیدادوں پر قبضہ دلوائے گی؟ بہرحال ایک رکن اسمبلی کچھ لینڈ گرافروں کے باتوں میں آ کر اپنی امیج کو خراب کرتے ہیں. ایسے لینڈ گرافروں سے احتیاط کرنی چاہیے. شہباز بابا کے ساتھ کرائم ٹوڈے نیوز, حیدرآباد. دکنی ہوں میں اور میں بنجریل پہ رہتا ہوں. میری پراپرٹی ہے جو مکہ مسجد ساؤتھ کے ایریے میں. یہ پراپرٹی تقریباً میرے کو 7 سال سے ستایا جا رہا ہے اور ایک روڈ اسٹیشن بھی قبضہ کرا تھا. سیلنگ بھی 2013 میں جیتا ہوں میں. سیلنگ جیتنے بعد کچرا کنڈی تھی, کچرا کنڈی کی پروسیڈنگ کرا میں. 44 گز اور کھلی زمین ہے میری, یعنی کہ میں 2 منڈی بنا لیا ہوں. اور کھلی زمین رہنے کی وجہ سے میں کچرا کنڈی کی پوری صفائی کرایا, بندیا پولیس والوں کو بول کے ڈاکومنٹ شو کرا, پروسیڈنگ چلا. ایک سال پروسیڈنگ چلے بعد کچرا کنڈی ہٹائے بعد چند لوگ ایسے جو ہے جو مجھے ستا رہے ہیں. یہ نام ہے محمد یوسف, جو چھوٹا محمد بولتے ہیں, اور ایک مسیح نام کا ایک شخص ہے جو ملک نما یہ پنچ محلے کے پیچھے کے حصے میں رہتے ہیں. اور یہ لوگ سب آ کے میرے کو صبح میں مائی تحفظ کے لیے کچرا کنڈی صاف کرا دیے بعد میری پراپرٹی پہ کچرا ڈالا جا رہا تھا. 3 دن سے میں کمپلینٹ کرتے جا رہا ہوں, کمپلینٹ کاپی بھی ہے میرے پاس, کمپلینٹ کرتے جا رہا ہوں. تو ایم سی ایچ والے بولے ہیں کہ آپ کی پراپرٹی آپ سیو کر لیجیے, آپ بار بار آ کے کمپلینٹ کرنے سے کیا ہوتا ہے. تو میں کیا کرا, میرے پاس پیسے بھی تھے اور انتظام کر کے 3 شیڈ بنا لیا. سامنے 3 بن کے سامنے سے کچھ لگا رہا تھا لکڑی وغیرہ. تو کچھ لوگ یہ جو مسیح الدین مسیح جو نام کا یہ آدمی ہے اور جو یوسف محمد یوسف چھوٹا محمد جو بولتے ہیں, یہ 2 جنے مل کے میرے پاس آ کے ابھی پہلے تو میرے کو بولے دارالسلام چلو یا چلو. میں نہیں چلتا بولا, میں پولیس اسٹیشن چلتا ہوں. تو جب تک یہ لوگ پولیس بھی بلائے, پولیس والے پولیس اسٹیشن میں بلائے, پولیس والے ڈاکومنٹ دیکھ کے بولے میرے پاس رائٹ ہے ڈاکومنٹ آپ کے, پورے سیل لیڈ ہے آپ کے پاس, ہائی کورٹ کے آرڈر بھی ہے میرے پاس. اور کچرا کنڈی ہٹائے بعد گئے سال رمضان میں میرے پاس ٹرانسفارم بھی لگا دیا گیا تھا. تو 2 سال میں رمضان سے پورے 2 رمضان لڑا ہوں. لڑے بعد میرے کو ججمنٹ آیا کہ ٹرانسفارم کلیئر کر دو, نکال دو. تو نکال دیے پولیس پروڈکشن لے کے. اب نکال دیے بعد صاف ہو گیا بعد پھر کچرا ڈالا جا رہا تھا وہاں پہ. پورا چاندار کے اطراف کا کچرا میری پراپرٹی پہ ڈالا جا رہا, میری دکان ہے بازو, اور میرے کو بہت پریشانی ہو رہی. میں بیمار ہو جا رہا ہوں فلاں فلاں پورا, یعنی کہ آپ یقین مانیے نہیں, میں اتنا بیزار ہوں. 6 سال سے لوگوں کے پیچھے لوگ میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. اور وہ 2 آدمی جو تھے مسیح اور محمد چھوٹا محمد جو ہے, دونوں مل کے میرے پاس یہ آئے ہیں پولیس اسٹیشن کو. میرے کو 5 منٹ بیٹھو بولے, پھر آئے ایم ایل اے صاحب. ایم ایل اے صاحب آ کے دھکم دوزی کرے ہیں, ہمارے وکیل صاحب کو بھی دھکم بازی کرے ہیں لوگ. اور یہ بہت ناجائز کام ہے, یہ قانون سے کام. آپ سرکل ایس آئی صاحب بولے ہیں انجینئر صاحب کہ آپ کے پاس کچھ ڈاکومنٹ ہے کیا؟ پوچھے ایم ایل اے صاحب کو. کمپلینٹ دیا ہوں میں, ایم ایل اے صاحب کے خلاف بھی کمپلینٹ کرا ہوں, اور یہ کمپلینٹ کاپی ہے. اور اس کا جلد سے جلد میرے کو وہ ہونا ہے, کیونکہ مجھے بہت پریشانی ہو رہی ہے. کچھ لینڈ گراور لگے ہوئے ہیں اور اس کے بازو میں جو زمین ہے 120 گز تک جو گورنمنٹ کی ہے, وہ گورنمنٹ کی زمین پہ آپ رستہ کھولیے, کیا کرتے کریے. اللہ کے گھر کا نام لے کے ناجائز کسی کو ستانا نہیں. اور میری زمین میں سے کوئی نماز پڑھ جائے گا تو جو دروازہ کھولے گا انہیں ذمہ دار رہیں گا. اور میں زمین دینا ہوں دوں گا نہیں, جو میری مرضی ہے. کیونکہ بازو زمین ہے 120 گز زمین, یعنی کہ 40 فٹ لینتھ ہے. اتنا بڑا راستہ کھولتے کھولیے, اس کے میرے پاس ڈاکومنٹ ہے, اوارڈ پیپر ہے ایم سی ایچ کا 86 ہے. اور ایم سی ایچ میں بھی ڈاکومنٹ دے چکا ہوں میں. ایم سی ایچ والے ان کا کچھ نہیں کر رہے, پولیٹیشین کے دباؤ میں آ کے لوگ نہیں کر رہے کچھ بھی. اور مجھے اتنی پریشانی ہو رہی ہے, میرے 4 آپریشن ہو گئے. محمد جو ناجائز قبضہ کرا ہے چھوٹا محمد بازو والا, وہ جو محمد چھوٹا محمد جو ہے وہ بس بازو قبضہ کر کے سرکاری ایجنٹ پہ بیٹھا ہوا ہے. انہوں ہی مل کے ایم ایل اے صاحب مل کے یہ کام کرے ہیں میرے ساتھ. اور ناجائز مجھے بتا رہا ہے, میں ہینڈیکیپ پرسن ہوں اور 4 آپریشن ہو گئے میرے آنکھ کے. میں بہت پریشان حال آدمی ہوں میں, یعنی کہ آپ کو میں بول نہیں سکتا ہوں کہ کیا کر سکتا ہوں میں. اب اتنا پریشانی ہے, ٹرانسفارم کیوں کر نکال دیے کر دیے گئے. ہائی کورٹ کے آرڈر ہے میرے پاس, آرڈر کاپی بھی ہے میرے پاس. یہ آرڈر کاپی دیکھیے, کیونکہ ایک دم کلیئر کر سو ڈاکومنٹ ہے میرے پاس, پورا کمپلیٹ ہے پیپر. یہ اوارڈ پیپر ہے بلدیا کا, جو بلدیا کی زمین ہے, یہ پورا کٹا ہے, سمجھ رہے ہیں. اور یہ سول کا ہے, یہ کیس یہ ہے سول کے بعد یہ ہائی کورٹ کا ہے. یہ ہائی کورٹ کا آرڈر ہے, یہ کلین کر دیو بول کے. یہ پورا ہے
हाईकोर्ट का आर्डर है, ये आर्डर के थ्रू ही वो ट्रांसफार्मर निकाला गया और ये पुलिस प्रोडक्शन लेके ही निकाले ये लोग। पहले कचरा कुंडी डाल रहे हैं, पहले कचरा कुंडी डालते उसके बाद ट्रांसफार्मर डालते, यही कर यही हरकतें हैं लोगों की। साफ करे बाद मेरे के ऊपर परेशानी होगी, कचरा डाल रहे बोल के ही मैं वो टीन शर्ट बनने गया और मेरी जान को हमेशा धोखा है लोगों से और इसके सब जिम्मेदार MLA साहब रहेंगे अगर से मुझे कुछ हो गया। ये खासतौर मैं आपको बोल दे रहा हूँ और बाहर यानी बुलंद बोल रहा हूँ मैं, अगर से मुझे कुछ हुआ मोहम्मद जमीलुद्दीन दखनी को तो ये MLA साहब जिम्मेदार रहेंगे चामनार MLA। बस मुझे यही बोलना है, मेरी जान को खतरा है, इंसाफ इंसाफ चाह रहा हूँ मैं, तो पुलिस स्टेशन में खड़े के पूरा बोल रहा हूँ मैं और हर चीज़ आपको एकदम जायज पेपर्स बता रहा हूँ और जो भी होती पुलिस स्टेशन डॉक्यूमेंट से होती, उनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, कभी कुछ प्रॉब्लम नहीं है। सच की तलाश का नाम क्राइम टुडे न्यूज़, मुझे इजाजत दीजिए, मैं ज़ारा शेफ।